صحابہ سوال کیتا یا رسول اللہ جے کو ہتھاں تے جائی کر دیو ایندا تعارف کراؤ جتن صحابہ سوال کیتا
ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਆਪਣੇ ਨਵਾਸੇ ਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਤੇ ਮੋਸਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਫਰਮੈਂਦਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਸੈਨ, ਇਹ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਜਿੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੁਆ ਦੇ, ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਆ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਾ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਕਿਸ ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਸ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ। ਇਸ ਆਲੇ ਤੇ ਬਾਪ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਇਮਾਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਰਵਟ ਬਦਲੀ ਹੈ। ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਮਜਮੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੁਝ ਕੋ Shabir le daren ko
رب العزت فرمایا میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا میں نے چاہا کہ میں پہچانا گا. رب العزت سب سے پہلے اپنے نور کی نور محمد کو ظاہر کی. جب نور محمد ظاہر ہوئے تو میرا حق بندے رسالت نے معاف فرمایا کہ حسین میرے بچوں میں میں حسین بچوں میرا خون حسین کا خون ہوں خون حسین کا خون میرا خون جتنے بیٹھے ہو انسان کو اس نور سے یلدان ملا ہے. خیالات دنیا نسائیاں کی زیارت کی تھی صاف ہوئے جت جی مالک والے دیرا دین مالک اصل دیرا دین پریشانی ہونا مالک راضی ہومن تو بندہ سفے آزاد دے. اگر مالک راضی نہ ہومن تو بندہ سفے آزاد دے نہیں آ سکتا. جتنے بیٹھے میں شیر پر دنیا میں امام حسین بادشاہ کی یارت کی تھی سرکار فرمایا معافیا منگنا چاہے حسن فی الحال جنت دیوا تو میں اپنی طرفوں پانی طرفوں سرکار نے قدمہ دلا کے کہڑی گلا کی
مسلط ہوئے زمانے میں میری جبھی جھکی ہے تو کفر کیسا، میری جبھی جھکی ہے تو کفر کیسا، رسول جمتے ہیں دہرا کے آستان جانتے جدہ یہ ہستیاں چادریں تھے ہیٹ تلے آئی
حق دا بندہ مالک دا جو رسول دے نام نال تعارف کراوے مگر رب العزت دی عظمت اور اس نبی رسول رسالت دے باپ دی دید شان اللہ اور اللہ دا رسول بھی جانتے ہیں جدا یہ ہستیاں چادر تطہیر تلے آئی ہیں خدا ایو تعارف کرائے کہ ہم فاطمہ تو وا ابو ہا بابا ہا بابا اے فاطمہ اے دا بابا اے دا شوہر اے دا بچڑے ہمیشہ بڑے بندے نوں تعارف ہوندا ہے مگر اے رات اللہ یا اللہ دا رسول لے اندے اساں تساں اے غلامی دا بیٹا ہوندی اے دلیل رسالت دے باپ اپنی دین نوں اپنے پاک حد تے جائی کھڑے نے بندے حالیاں وچ حرکت پیدا ہوئی آواز اے قدرت اے میرا حبیب میرا میٹھا میرا مدنی میری گل یاد رکھائے گی یہ بات سہانی ہے
عباس کے قدموں میں دارین کا پانی ہے. اس عظمت مالک کے عباس امام حسین کی فوت جلائے کس شان کس مقام کا مالک ہے دارین کا پانی ہے بات سہانی ہے آپ کے ردیف لہرج رکھا ہے نظر رات ٹائم بھی میں نقشے پہ پڑتا Yeah.
مخلوق کی زبان میں کبھی تانا نہیں ہوتا. قصیدہ حضرت سخی شہباز بلندر بھی ہے جہاں میرا حکم آ میں اس کے مطابق جہاں نورِ ولایت ہو وہ دل تالا نہیں ہوتا. جہاں نورِ ولایت ہو وہ دل کالا نہیں ہوتا. کلندر نے دیا ہے یہ درس سارے زمانے کو, جو ڈر جائے وہ علی والا نہیں ہوتا. جڑا موجہ سرکار نے آمن نہ ہوئے سندھ میں کسی رنگ پیش کرنے لگا. ایک مومن والی علی شہنشاہ کے نام کا ایسا نارا سناؤ کہ نجب دیوالی علی دا جتا رسیا بچوا
شام میرے تے کرو سوال شام دے ملک بیمار کربلا نے پھر